नया शोशा छोड़ दिया कि जनाब ईद उल अज़हा के बाद जो है, हज के बाद जो है वो जनाब आएंगे और फिर नई डेट जो है वो दी जाएगी। लॉलीपॉप एक आवाम को दिया गया। पाकिस्तान में बदकिस्मती से बहुत से लोग सियासत में इसलिए आते हैं कि वो अपने जराइम का दिफा कर सकें, सदर होने की वजह से वो कानून उनके ऊपर अब लागू नहीं होता, वो चाहे जो मर्जी करते फिरें। मुल्क में आइन तोड़ने वाले आपको पता है कि कौन है? एक ही गिरोह है जो मुल्क में 76 सालों में जो है वो आइन की पामाली कर रहा है, आइन को अपने पाँव के तले रौंद रहा है। आवाज़ दबाने से, किसी का गला घोंटने से जो है वो मुल्क में तरक्की नहीं आएगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़िर DGISPR को तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर एक बड़े इनाम से जो है वो नवाजा गया है। किस इनाम से नवाजा गया इस हवाले से भी आपको बताएंगे। और दूसरी जानिब नाज़िर शहबाज शरीफ हुकूमत को अब तक का सबसे बड़ा झटका जो है वो लगा है, और ख़ासकर इसमें जो अहम शख्सियत है, क्योंकि अहम शख्सियत का भी इसमें बड़ा रोल है। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का जो दौरा पाकिस्तान है वो मौखर हो गया। इसके पीछे क्या वजूहात हैं, क्या मामला बना, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ नाज़िर एक और सीनियर सहाफ़ी से जबरन इस्तीफ़ा ले लिया गया है, उनको ऑफ़र कर दिया गया है और उनको जॉब से निकलवा दिया गया है। ये सहाफ़ी कौन है, इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ नाज़िर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक और सीनियर रहनुमा, रूपोश रहनुमा जो हैं वो पाकिस्तान छोड़ करके चले गए। ये रहनुमा कौन है और किस मुल्क गए, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़िर जो इनाम दिया गया है DGISPR को, उसमें अब इनाम की शक्ल में नाज़िर उनको तरक्की दे दी गई है। मेजर जनरल से उनको लेफ्टिनेंट जनरल बना दिया गया है। अब ये 3 मेजर जनरल्स को लेफ्टिनेंट जनरल्स के ओहदे पर तरक्की दी गई है नाज़िर। इसमें जो DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ हैं, चौधरी मेजर जनरल उमर महमूद बुखारी हैं और मेजर जनरल इनायत हुसैन हैं। इनको अब 3 स्टार जनरल जो है वो इनकी तैनातियाँ कर दी गई हैं। इसमें नाज़िर तरक्की पाने वाले लेफ्टिनेंट जनरल उमर बुखारी को कमांडर 11 कोर पेशावर, लेफ्टिनेंट जनरल इनायत को चीफ़ ऑफ जो है वो सर्विसेज GHQ और लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ को फ़िलवक्त बतौर DGISPR जो है वो ज़िम्मेदारियाँ अंजाम देने की जो ज़िम्मेदारियाँ वो दी गई हैं। नाज़िर अब इसमें जो नजम सेठी साहब हैं वो ये कहते हैं कि जनाब ये जो तरक्की दी गई है अहमद शरीफ साहब को, ये उनको इनाम दिया गया है, जो उनको मेजर जनरल से जो लेफ्टिनेंट जनरल बनाया गया है, ये उनको इनाम दिया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के ऊपर। और वो कहते हैं कि ये इशारा है कि इदारा उनकी पुश्त पर खड़ा हुआ है। तो ये नाज़िर इनाम के तौर पे उनको नवाजा गया है, ये नजम सेठी साहब इस हवाले से क्लेम कर रहे हैं। दूसरी जानिब नाज़िर जो दौरा है सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान जो हैं, आपको याद होगा कि इस हवाले से आखिरी दौरा जो किया था शहबाज शरीफ साहब ने, बड़ी आपको पता है कि उम्रे की शक्ल में गए, उनको कोई दावत नहीं थी, उम्रे के बहाने गए और वहाँ मुलाकातें करते रहे, मिन्नत तरले करते रहे, एक बयानिया बनाने की कोशिश की कि जनाब शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो आ रहे हैं। उनको दावत भी दी गई और अभी टाइम भी था, 19 मई को जनाब उनका 2 रोज़ा दौरे का ऐलान किया हुआ था हुकूमत, और मुझे लगता है कि इन्होंने अपने पास से पल्ले से किया हुआ था। और इस सब के अंदर जो क्लेम किया जाता है, जो सोशल मीडिया के ऊपर चीज़ें चल रही हैं, वजह ये है कि आपको पता है कि जब से इमरान खान के साथ ये तमाम चीज़ें चल रही हैं या इमरान खान सब गिरफ़्तार हैं, वो पाकिस्तान नहीं आ रहे। और अहम शख्सियत के हवाले से भी अगर मैं आपको चीज़ें बताऊं तो अहम शख्सियत भी ये चाहती है कि जनाब कोई माहौल बने, कोई शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान आए, वो मुलाकातें भी कर चुके हैं, कोई इन्वेस्टमेंट का ऐलान हो, कोई सरमायाकारी का ऐलान हो और जनाब एक माहौल क्रिएट हो और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को दबाया जाए। तो अब नाज़िर इस हवाले से ख़बर ये है कि जो सऊदी वली अहद के 2 रोज़ा दौरे का जो चर्चा था वो 1 माह से ज़ायद मुद्दत से चल रहा था, वो मौखर हो गया है। और इसमें जो ज़राए ने इंकशाफ किया है वो ये कि सऊदी वली अहद 19 मई को पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर आएंगे, लेकिन अब मालूम हुआ है कि उनका ये दौरा उस वक्त तक मौखर हो गया है जब तक दोनों फ़रीक़ैन बाहमी रज़ामंदी से नए अबूरी शेड्यूल का तयन नहीं कर लेते। वली अहद को दौरा पाकिस्तान की दावत वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने दौरा सऊदी अरब के दौरान दी थी और उसे शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने इनके बकौल, इनके क्लेम के बतौर के उनको कबूल कर लिया था। और अगर कबूल कर लिया होता और जो डेट दी गई थी तो उसमें वो ज़रूर आते।
اب ناظرین کرام دوبارہ جو ہے وہ اب ایک اور نیا شوشہ چھوڑ دیا کہ جناب عید الاضحیٰ کے بعد جو ہے حج کے بعد جو ہے وہ جناب آئیں گے اور پھر نئی ڈیٹ جو ہے وہ دی جائے گی. تو یہ ایک وہ جو ایک ہوا بنائی جا رہی تھی کہ جناب وہ سرمایہ کاری آ رہی ہے, شہزادہ محمد بن سلمان آ رہے ہیں, دودھ کی نہریں بہہ جائیں گی, لالی پاپ ایک عوام کو دیا گیا, عوام کو جو ہے وہ ایک لالی پاپ دے کر کے اس طرف لگایا گیا اور اس کے بہاف کے اوپر ہر چینل کے اوپر خبریں چلوائی گی, باقاعدہ ایک بیانیہ بنایا گیا. تو یہ وہ بیانیہ جو ہے وہ دھڑم سے جا کے رہا. دوسری جانب ناظرین کرام ویسے ہی ایک خبر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ پاکستان میں جتنے بڑے آپ ملزم بن جائیں, مجرم بن جائیں, لیکن قانون ان کے لیے کوئی نہیں ہے کہ جناب آپ نے صرف صدر بننا ہے. پاکستان میں بدقسمتی سے بہت سے لوگ سیاست میں اس لیے آتے ہیں کہ وہ اپنے جرائم کا دفاع کر سکیں. اب آصف علی زرداری کو جناب آج توشہ خانہ گاڑیوں کے ریفرنس میں ان کو صدر مملکت ہونے کی وجہ سے استثناء دے دیا گیا جناب کہ اب وہ ان کو کورٹ نہیں بلائے گی صدر ہونے کی وجہ سے. وہ قانون ان کے اوپر اب لاگو نہیں ہوتا, وہ چاہے جو مرضی کرتے پھریں, عدالت ان کو نہیں بلا سکتی. یہ ہمارے ملک کا قانون ہے ناظرین کرام. دوسری جانب ناظرین کرام شیر افضل مروت کو آج شوکاز نوٹس جاری کر دیا گیا. آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب نے یہ حکم دیا تھا اور عمر ایوب صاحب نے, اور انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی تھی کہ ہم کر رہے ہیں. تو ان کو جناب پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کرنے کے اوپر جو ہے وہ شوکاز نوٹس جاری کیا گیا کہ عمران خان کی ہدایات کے باوجود انہوں نے پارٹی پالیسی کو فالو نہیں کیا, جس سے پارٹی کو نقصان پہنچا, پارٹی کے انٹرسٹ کو نقصان پہنچا, اور 3 روز کے اندر جو ہے انہوں نے اس کے اوپر جواب جمع کروانا ہے. اگر وہ نہیں کرواتے تو مزید جو ہے وہ پارٹی اس کے اوپر ایکشن لے سکتی ہے. ان کو جناب آج نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. اس کے بعد ناظرین کرام ایک آپ کو پتہ ہے کہ ایک تحریک چل رہی ہے, تحریک تحفظ آئین, اور یہ بڑی زبردست تحریک ہے اگر اس کے اوپر عمل ہو جاتا ہے, اور واقعی یہ تحریک چلتی ہے کیونکہ پاکستان میں رول آف لا ہونا چاہیے. رول آف لا جو ہے وہ اس کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے, جو نہیں ہو رہا. تو آج جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ مختلف جماعتوں نے مل کر کے یہ ایک تحریک بنائی ہے. تو ان کا ایک آج اجلاس تھا جس میں جو ہے وہ ملک میں آئین توڑنے والوں سے معافی کا مطالبہ کیا گیا. اب ملک میں آئین توڑنے والے آپ کو پتہ ہے کہ کون ہے, ایک ہی گروہ ہے, ایک ہی جتھا ہے جو ملک میں مسلسل 76 سالوں میں جو ہے وہ آئین کی پامالی کر رہا ہے, آئین کو اپنے پاؤں کے تلے روند رہا ہے, آئین کو کچھ نہیں سمجھتا, آئین سے اپنے آپ کو بالاتر سمجھتا ہے, اور وہ کسی کو جواب دہ نہیں سمجھتا. تو ناظرین کرام اب انہوں نے کہا کہ جناب وہ قوم سے معافی مانگنی ہوگی. انہوں نے اجلاس میں مطالبہ کیا ہے, اور اب اس اتحاد کی جانب سے آئین کی بحالی کے لیے ملک گیر مہم چلانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. فیصلہ آباد اور کراچی کے جلسوں کے لیے انتظامیہ کے خلاف عدالت سے بھی رجوع کریں گے, یعنی کہ اگر ان کو اجازت نہیں دی جاتی تو وہ عدالت سے بھی رجوع کریں گے. تو ناظرین کرام جو پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ملک سے چلے گئے ہیں, اور ان کا نام جو ہے وہ جناب قاسم سوری ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ روح پوش ہیں ایک لمبے عرصے سے, اور یہ صابر شاکر صاحب نے ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا کہ قاسم سوری باحفاظت برطانیہ پہنچ گئے ہیں, فی الوقت اتنا ہی. تو وہ جناب جانے میں, ملک سے باہر جانے میں کامیاب ہو گئے. اب ناظرین کرام جو بڑی ہی افسوسناک اور تشویشناک خبر ہے, خاص کر جو پاکستان میں حق سچ کی آوازیں دبائی جاتی ہیں, اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. آپ کو پتہ ہے کہ آواز دبانے سے, کسی کا گلا گھونٹنے سے جو ہے وہ ملک میں ترقی نہیں آئے گی. ملک میں ترقی آپ کی انا, جب تک آپ انا نہیں چھوڑیں گے, جب تک آپ اس عوام کی آواز نہیں سنیں گے, جب تک آپ عوام جو چاہتی ہے اس کے اوپر نہیں آئیں گے, تو تب تک یہ ملک ترقی نہیں کرے گا. چاہے آپ پورے کے پورے ٹی وی چینلز جو ہیں صرف وہی چلائیں جو آپ کے دل کی آواز ہے, آپ کے دماغ کی آواز ہے, اس سے جو ہے وہ ٹکراؤ پیدا ہوگا. تو ناظرین کرام یہ عارف حمید بھٹی صاحب نے جو ہے وہ ٹویٹ بھی کیا کل. انہوں نے کہا کہ سینئر اینکر پر استعفے کے لیے دباؤ بڑھا دیا گیا ہے, صحافت کو ریموٹ کنٹرول سے چلانے کی کوششوں میں تیزی کیوں, ذمہ دار کون. یہ عارف حمید بھٹی صاحب نے ٹویٹ کیا, لیکن اس کے بعد جو ہے اس کو جو ہے وہ رپورٹ کیا گیا کہ عارف حمید بھٹی صاحب سے جو ہے وہ جبراً استعفیٰ جو ہے وہ لے لیا گیا ہے. اس کو جو ہے وہ عمران ریاض نے بھی ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ عارف حمید بھٹی صاحب جو لگاتار دباؤ اور فسادیت کا شکار تھے, بالآخر مجبوراً مستعفی ہو گئے ہیں. چند دن قبل جو ہے وہ ملاقات میں اندازہ ہو گیا تھا کہ انہیں کام نہیں کرنے دیا جائے گا, مگر اس معاشی قتل سے بھی سوچ تبدیل نہیں ہو سکتی. تو ناظرین کرام ان سے جبراً جو ہے وہ استعفیٰ لے لیا گیا ہے. اب جس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. صحافیوں کی آواز
دبا کر یا صحافیوں کو نوکری سے نکلوانے سے جو ہے وہ حالات بہتر نہیں ہوں گے۔ حالات بہتر حضور آپ کو اپنی انا چھوڑنے سے، حالات بہتر ہوں گے قانون کی بالادستی سے، قانون کے اوپر عمل درآمد سے، اور جو خود کو ماورائے قانون سمجھتے ہیں ان کو قانون کے نیچے جب تک وہ نہیں آئیں گے ملک میں ترقی نہیں ہو سکتی۔ ناظرین کرام، اب اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔